नअबुदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी तआला अन्हु मदीने से बाहर अल-सन्निख के इलाके में थे। जब हज़रत उमर रज़ी तआला अन्हु के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की खबर सुनी तो खड़े होकर लोगों को तकरीर करने लगे, अल्लाह की कसम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फोत नहीं हुए। हज़रत उमर फरमाते थे, अल्लाह की कसम इस वक्त मेरे दिल में यही ख्याल पुख्ता था वो अपने रब के पास तशरीफ ले गए हैं। हम लोग कहते हैं ना कि पर्दा फरमा गए हैं, हजूर पर्दा फरमा गए हैं, हजूर वफात नहीं पाई। तो ये सुनो जो लोग कहते हैं कि हजूर महफिल में आएंगे, हजूर आते हैं, तो मेरी बात सुने। अब ये मैं अपने पास से बात नहीं कर रही। हज़रत उमर रज़ी तआला अन्हु फरमाते थे कि मैं कहता था कि अल्लाह की कसम रसूल अकरम फौत नहीं हुए। हज़रत उमर फरमाते थे, अल्लाह की कसम इस वक्त मेरे दिल में यही ख्याल पुख्ता था वो अपने रब के पास तशरीफ़ ले गए हैं। जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए थे, वो 40 रात गायब रहे थे लेकिन फिर अपनी कौम के पास वापस आ गए थे। गोया उनको वापस से पहले मशहूर कर दिया था कि वो इंतकाल कर गए। अल्लाह की कसम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर वापस आएंगे और इन मुनाफिकों के हाथ पांव काट देंगे जो कह रहे हैं कि आपका मौत वाक़या हो चुकी है। इब्ने हिशाम में 625-2। अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की आमद होती है। अब हज़रत अबू बकर सिद्दीक अपने घोड़े पर सवार अल सनह से मदीने पहुंचे और सीधे रास्ते हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने देखा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक धारीदार चादर से ढका हुआ था। इन्होंने आपके चेहरे से कपड़ा हटाया और आपका बोसा दिया। रोते हुए कहने लगे, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी में भी पाक थे, वफात के बाद भी पाक है। कसम इस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, अल्लाह ताला आप पर कभी भी दो मौतें जमा नहीं करेगा। जो मौत आपके लिए मुकर्रर थी, आप यानी कि आप पर वो मौत आ चुकी है। अब जरा गौर से सुने। फिर हजरत अबू बकर सदीक हुजरे से बाहर तशरीफ लाए। इस वक्त हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु लोगों को तकरीर कर रहे थे। हजरत अबू बकर सदीक ने फरमाया, ओ कसमें खाकर बातें करने वाले, जरा सुनो, ठहरो और बैठ जाओ। यहाँ हज़रत अबू बकर सदीक यहाँ तकरीर करने लगे हैं, मगर हज़रत उमर ने अपनी तकरीर जारी रखी। हज़रत अबू बकर ने दोबारा कहा, बैठ जाओ, मगर हज़रत उमर ने परवाह न की। इस पर हज़रत अबू बकर ने अपनी तकरीर शुरू कर दी तो सहाबा इकराम रिज़वान अल्लाह अलैहि अजमीन इनकी तरफ मतवज्जो हुए। हज़रत अबू बकर ने अल्लाह ताला की हम्दो सना के बाद फरमाया, सुन लो तुम में से जो शख्स हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूजा करता था और जान ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो चुके हैं, लेकिन जो शख्स अल्लाह ताला की इबादत किया करता था, यकीनन अल्लाह हमेशा जिंदा रहने वाला है, उसे कभी मौत नहीं आएगी। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, अल इमरान आयत नंबर 144, वमा मोहम्मद इल्ला रसूलन, और मोहम्मद तो सिर्फ एक रसूल है, मोहम्मद तो सिर्फ एक रसूल है। इनसे पहले बहुत से रसूल गुजर चुके हैं, फिर अगर वो वफात पा जाएं या शहीद हो जाएं तो क्या तुम इस्लाम से अपनी एड़ियों पर फिर जाओगे? और जो अपनी एड़ियों पर उल्टे पांव फिर जाएं तो वो हरगिज अल्लाह ताला का कुछ ना बिगाड़ेगा। अल्लाह ताला का शुक्र करने वालों को जल्दी नेक बदला देगा। सहाबा इकराम को हज़रत अबू बकर सिद्दीक की ये तकरीर सुनकर यकीन हो गया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो चुके हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का कहना है, लोगों इस आयत करीमा को भूल चुके थे, अब हर कोई इसकी तिलावत कर रहा था। हज़रत साइद बिन मसीब से मरवी है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, वल्लाह मैंने जो ही हज़रत अबू बकर की ये आयत करीमा तिलावत करते हुए सुना, मेरी कमर टूट गई, यहाँ तक कि मेरे पाँव मुझे उठा ही नहीं रहते थे और मैं ज़मीन पर गिर पड़ा। अब मुझे यकीन आया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाकई मौत हो चुकी है। बुखारी बुखारी शरीफ 640-641 ये है, आप लोग देख सकते हैं। खलीफा का ताउन इस नाजुक हालात में
خلیفہ کا تعاون اسلامی ریاست کی بقا کے لیے نہایت ضروری تھا تاکہ لوگ اور بغاوتیں اور شرارتیں نہ کرے۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعفین کو بھی مستخر کر دیا گیا۔ اب نثار حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کی قیادت میں بنو سعدہ کے پنجیت گھر میں اکٹھے ہوئے۔ یہ جگہ ابھی بھی مسجد نبوی سے مغرب میں موجود ہے۔ وہ چاہتے تھے کہ امیر انصار ہوگا۔ ایک امیر مہاجرین میں سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر کو اس میٹنگ کا علم ہوا تو وہ بھی حضرت ابو عبیدہ بن حضرت ابو بن عبیدہ بن حبرہ رضی اللہ عنہ کے ہمراہ وہاں پہنچے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی تقریر میں کہا کہ امیر ہم ہوں گے تو ہمارے وزیر ہوں گے۔ حضرت حباب بن منظر کہنے لگے ہرگز نہیں، اللہ کی قسم ہم ایسا نہیں کریں گے، ایک امیر ہم میں سے ہو اور ایک امیر تم میں سے ہو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا تمہاری بات درست نہیں، بلکہ حکومت ہماری ہوگی، تم وزیر ہوگے، کیونکہ قریش اپنے علاقے کی وجہ سے سب عربوں سے افضل ہیں، ان کا حساب و نسب، مقام و مرتبہ بھی مشہور ہے، معروف ہے، لہذا عمر کی بیعت کر لو یا ابو عبیدہ کی۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ فوراً کہا نہیں، ہم آپ کی بیعت کریں گے، آپ رضی اللہ عنہ ہمارے سردار ہیں، سب سے افضل ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ یہ کہتے ہوئے حضرت عمر نے ان کا ہاتھ پکڑا اور بیعت کر لی۔ دوسرے لوگوں نے بھی حضرت ابو بکر کی بیعت کر لی۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں بنو سعدہ کے پنجائت گھر میں حضرت ابو بکر صدیق کی بیعت کے بعد اگلے دن حضرت ابو بکر مسجد نبوی کے ممبر پر بیٹھے اور حضرت عمر نیچے پہلو میں کھڑے تھے۔ حضرت عمر نے پہلے تقریر کی، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا اے لوگوں، میری کل کی بات کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوت نہیں ہوئے صحیح نہیں تھی، کیونکہ نہ تو اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تھا اور نہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد میں تھا۔ اب اللہ کے رسول تو فوت ہو چکے ہیں، مگر اللہ نے تم میں وہ کتاب موجود رکھی ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت عطا فرمائی تھی۔ اگر تم سے کتاب کی مضبوطی کے ساتھ پکڑے رکھو گے تو اللہ تمہیں بھی اپنی ہدایت پر قائم رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بہتر شخص پر متفق کر دیا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے اور مخلص ساتھی ہیں، حتیٰ کہ غار میں بھی آپ کے ساتھ تھے، لہذا اٹھو اور ان کی بیعت کرو۔ یہ سن کر لوگ جوش و خروش سے بیعت کے لیے آگے بڑھے اور بنو عودہ خصوصی بیعت کے بعد حضرت ابو بکر کی عام بیعت کی گئی۔ پھر حضرت ابو بکر کی تقریر کی، انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد فرمایا اے لوگوں، مجھے تمہارا حکمران بنا دیا گیا ہے، مگر میں تمہیں بہتر نہیں ہوں، تم میں سے بہتر نہیں ہوں۔ میں کوئی اچھا کام کروں تو میری مدد کرنا، اگر غلط کروں تو میری اصلاح کر دینا۔ سچ ہے، امانت، جھوٹ، خیانت تم میں سے کمزور شخص میرے نزدیک اس وقت تک قوی ہے جب تک میں اس سے شکایت دور نہ کروں انشاءاللہ، اور تم میں سے کوئی شخص اگر ظلم کرے تو میرے نزدیک کمزور ہے جب تک میں اسے غضب شدہ حق واپس نہ لے سکوں انشاءاللہ۔ جو قوم اللہ کے راستے میں جہاد کرنا چھوڑ دے، اللہ تعالیٰ اس پر ذلت مسلط کر دیتا ہے، اور جس قوم میں فحش اور زنا کی وبا پھیلنے لگے اس پر اللہ تعالیٰ عمومی بلائیں اور وبائیں نازل کر دیتا ہے۔ میں جب تک اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تم میری اطاعت کرو، جب میں اللہ رسول کی کرام کے نافرمانی کرو تو تم میری اطاعت نہ کرو، اٹھو نماز پڑھو، اللہ تم پر اپنا رحم فرمائے۔ اس طرح حضرت ابو بکر صدیق کی خلافت کا آغاز ہوا۔ الحمدللہ، یہ ہمارے حضور کی شان تھی، اور جو لوگ کہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہیں وہ نہیں، وہ سورۃ ال عمران پڑھ لیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، خدایا اپنی من گھڑت باتیں نہ کرے، بدعت باتیں نہ کرے۔ پھر لوگ کہتے ہیں میلاد تو وہ دکھ تو وہ مناتے ہیں جن کا کوئی مر گیا ہو، استغفر اللہ استغفر اللہ، اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں۔ حضور کی وفات ہو چکی ہے، یہ نہ کہا کریں حضور یہاں آئیں گے وہاں آئیں گے، یہ میلادوں میں آئیں گے، محفل سجی ہے حضور آئیں، یہ شرکیہ اور بدعت باتیں نہ کریں۔ خدایا اپنے آپ کو سمجھیں اور اپنی اصلاح کریں گے تو آگے بڑھیں گے۔
اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو نام لینے میں، کیونکہ کافی مشکل ہوتے ہیں، کوئی نام لینے میں غلطی اور گستاخی ہوگی، اللہ مجھے معاف کرے اور اللہ کے بندے بھی مجھے معاف کریں۔ اگر آپ لوگوں کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو کو آگے بھیجنا چاہیے تو صدقہ جاریہ سمجھ کر بھیجیں، تاکہ لوگ اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آئیں اور اپنے اصلاح کریں، اور ہمارا بھی کام ہے کہ ہم لوگوں کی اصلاح کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔